जन्नत की टेक्नोलॉजी। चंद महीने पहले टीवी के एक मशहूर इस्लामिक चैनल का एक क्लिप देखा जिसमें एक बच्चा सवाल करता है कि क्या जन्नत में इंटरनेट होगा। तो टीवी एंकर हक्का बका रह गया और बच्चे को ऐसे देखने लगा जैसे इसने बड़ा बेतिक्का सवाल कर दिया। भाई, जन्नत का इंटरनेट इस तरह की किसी टेक्नोलॉजी से क्या लेना देना, ये तो दुनिया के बखेड़े हैं। ये क्लिप देखकर मुझे बड़ी हैरत हुई और अपनी माँ याद आ गई। बचपन में मेरी मरहूमा माँ नेकी की बातें, इनकी जज़ा और बुराई की सज़ा से मुताल्लिक बताया करती थीं। इन बातों में एक ये भी थी कि जन्नत में आप जो ख्वाहिश करोगे वो पूरी होगी, आप जो सोचोगे वो आपके सामने आ जाएगा। बचपन में खाना पीना ही सबसे बड़ा असासा होता है, सो समझाने के लिए कहती अगर तुम कुछ खाना चाहोगे तो वो तुम्हारे पास आ जाएगा, जैसे कोई फल फ्रूट या कोई भी चीज़। यानी आपको इसके लिए कोई मशक्क़त दौड़ धूप नहीं करनी पड़ेगी, बस उधर ख्वाहिश की उधर पूरी हो गई। इस वक्त तो ऐसे माहौल का फ़कत तसव्वुर ही किया जा सकता था, लेकिन एक बात ज़रूर है कि यकीन सा होता था कि ऐसा ही होगा, पर कैसे होगा इसका कोई आइडिया नहीं था। लेकिन अब टेक्नोलॉजी में तरक्की के साथ ये बातें प्रैक्टिकल लगती हैं। सबसे पहले तो टीवी रिमोट कंट्रोल की आमद और दूर से इसके बटन दबाने से टीवी खिलता या बंद होता था, इसके दूसरे बटन काम करते थे। फिर कई और चीज़ों में इसका अमल दखल आ गया, जैसे खिलौने गाड़ियाँ, फिर खिलौने जहाज, और चंद साल से बड़े बड़े ड्रोन रिमोट कंट्रोल टेक्नोलॉजी से चलाए जाने लगे। इसी तरह मोबाइल फ़ोन की आमद के बाद तो जैसे इनकलाब आ गया, बस नंबर मिलाएं और 7 समंदर पार बैठे लोगों से बगैर तार के बात कर लें। फिर स्मार्टफोन ने तो जैसे दुनिया ही बदल कर रख दी। साथ ही आवाज़, वॉइस कमांड और हरकत, मोशन या सेंसर से चीज़ों को चलाने वाली टेक्नोलॉजी आ गई, जिसने रिमोट कंट्रोल को जैसे छठी दे दी। अब उधर अपने ज़बान से हुक्म निकाला, वहाँ हुक्म की तामील होने लगी। आजकल आप अपने बहुत से डिवाइसेस वॉइस कमांड से चिल्लाते हैं, जिनमें बल्ब, पंखे, दरवाजे और बहुत सारी दूसरी अशिया आपके ज़बान से निकले हुक्म पर चलती और बंद होती है। मोबाइल फ़ोन आपके हुक्म की बजाय आवरी करते हुए सर्च करने और कॉल मिलाने से लेकर ऐप्स खोलने बंद करने के अलावा बहुत सारे काम अंजाम देता है, जिनमें दूर बैठे अब घर, दुकान, ऑफिस की निगरानी और वहाँ कोई कलपुर्जे चला और बंद कर सकते हैं। टेक्नोलॉजी की तरक्की और उसकी कबूलियत हमारे दौर की बड़ी कामयाबी है। उस वक्त दुनिया को ग्लोबल विलेज कहा जाता है। अगर दुनिया में कहीं भी कोई अहम वाक़या या कोई दरियाफ्त होती है तो उमूमन चंद मिनटों में दुनिया के हर कोने में इसकी आगाही मिल जाती है और फिर लोगों को यकीन भी हो जाता है कि ये मुमकिन है। आजकल माजूर लोगों को मसनूई आज़ा लगाए जा रहे हैं जो आसाबी निज़ाम से जोड़ दिए जाते हैं। इस तरह इंसान अपनी सोच के ज़रिए असल आज़ा की तरह उन्हें हरकत देता है। इस टेक्नोलॉजी को न्यूरालिंक कहा जा रहा है और उसके आम होने के बाद शायद हर इंसान अपनी सोच की मदद से वही कुछ आम जिंदगी में कर सकेगा जो वो आजकल वॉइस कमांड से कर रहा है, जैसे बल्ब, पंखा, टीवी वगैरह खोलने और बंद करने या कोई भी काम करने के लिए अब फ़कत सोचेंगे और वो हो जाएगा। ये तो इंसानी सोच और खोज है जो इतनी शानदार टेक्नोलॉजी बनाकर इंसानी जिंदगी को सहल बना रही है। लेकिन अल्लाह, जिसने इस कायनात और इंसान को तख्लीक किया, इसकी टेक्नोलॉजी यकीनन बहुत एडवांस होगी, बल्कि अगर कहा जाए कि वो टेक्नोलॉजी की इंतहा होगी जिसके ज़रिए जन्नत में इंसान जो ख्वाहिश करेगा वो फ़ौरन पूरी हो जाएगी। ऐसी टेक्नोलॉजी की मिसालें 1400 साल पहले से हमारे सामने हैं, लेकिन हम अपने ज़हन व ख्याल की पस्ती की वजह से उनकी बुलंदी और रूह तक नहीं पहुंच पाते। चंद एक दर्ज झेल हैं। एक वाक़या मेराज बजाय खुद टेक्नोलॉजी का शाहकार था, जिसमें हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को टाइम और स्पेस की हुदूद से निकलकर कायनात की इंतहा तक का सफ़र रात के चंद लम्हों में कराया गया। आजकल ऐसी ही एक टेक्नोलॉजी पर साइंसदान काम कर रहे हैं जिसे वर्म होल कहा जा रहा है, और उसका थीम यही है कि अगर इंसान इसमें कामयाब हो गया तो दुनिया के चंद घंटों के अंदर किसी गैलेक्सी की सैर मुमकिन हो जाएगी, लेकिन इसे अमल में लाने में शायद अभी कई सदियां या हज़ारों साल लग जाएं। फिल्म इंटरस्टेलर में वर्म होल दिखाया गया है
اور اس فلم میں ایک کردار خلا میں 2 سال کے قریب وقت گزارتا ہے اور جوان رہتا ہے، جبکہ زمین پر اس دوران 80 سال گزر جاتے ہیں۔ دودھ معراج سے واپسی پر مکہ مکرمہ میں حضرت محمد سے جب بیت المقدس کی تفاصیل پوچھیں گئیں تو مسجد القدس آپ کے سامنے لا کر رکھ دی گئی اور اپنے دیکھ کر اس کی ساری تفصیل بیان کر دی۔ اب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، پھر مسجد کو میرے سامنے لایا گیا، میں دیکھ رہا تھا حتیٰ کہ عقال عقیل کے دروازے کے پاس رکھ دی گئی، میں اس کا وصف بیان کرنے لگا اور میں اس کی طرف دیکھ رہا تھا۔ حدیث السلسلہ صحیحہ 2192۔ شاید یہ بیت المقدس کا کوئی ہائی ٹیک ملٹی ڈائمینشنل ہولوگرام تھا جو آپ کے سامنے رکھ دیا گیا، جسے دیکھ کر اپنے القدس کی تفصیلات بتائی ہوں گی۔ ہولوگرام کسی چیز کا ورچوئل 3D ماڈل ہے جسے آپ کسی اسکرین کے مقابلے سامنے کے بجائے چاروں طرف سے دیکھ سکتے ہیں۔ ہولوگرام پر کامیابی سے تجربات جاری ہیں۔ ہولوگرام کو آپ اسٹار وار مووی میں دیکھ کر اندازن لگا سکتے ہیں کہ یہ کیا ہوتا ہے۔ 3 واقعہ معراج ہی کے دوران آسمان کی بلندیوں سے حضرت محمد کو 4 نہریں نظر آئیں، جن میں سے 2 کے متعلق انہیں بتایا گیا کہ یہ دریائے نیل و فرات ہیں۔ صحیح بخاری 3887۔ انٹرنیشنل خلائی اسٹیشن سے نظر آنے والے زمینی اجسام میں دریائے نیل و فرات بھی شامل ہیں، جبکہ یہی بات حضرت محمد 1400 سال پہلے بتا گئے۔ کیا اس وقت کوئی تصور کر سکتا تھا کہ صدیوں بعد خلا سے کبھی انہی چیزوں کو اسی طرح دیکھا جائے گا؟ کیا اب بھی واقعہ معراج اور اس کے ٹیکنالوجیکل کمال میں کوئی شک رہ جاتا ہے؟ 4 قیامت کے دن جہاں اگلے پچھلے اربوں خربوں انسان ایک ہی میدان میں جمع ہوں گے، وہاں کے لیے کہا گیا ہے کہ جہنم کو گنہگاروں کے سامنے لایا جائے گا، اور وہ دن ہوگا جب ہم جہنم کو کافروں کے سامنے لائیں گے۔ القرآن سورۃ الویف 100۔ یہ کیسے ممکن ہوگا؟ جبکہ حدیث کے مطابق اس کی تپش 500 سال دور سے محسوس کی جا سکے گی، یعنی جہنم شاید سورج سے کہیں زیادہ گرم اور بڑی ہوگی جبھی اس کی تپش اتنا دور سے محسوس کی جا سکے گی۔ شاید قیامت کے دن بھی کوئی ملٹی ڈائمینشنل ہولوگرام ہوگا، ملین گیگا بائٹ اسپیڈ کے ساتھ کوئی بہت بڑی اسکرین جس پر جہنمیوں کو جہنم میں جانے سے پہلے میدان حشر میں ہی جہنم دکھا دی جائے گی۔ میدان حشر میں جنتی بھی ہوں گے اور اسی طرح جنت ان کے سامنے لائی جائے گی اور جنت متقین کے قریب لے آئی جائے گی، کچھ بھی دور نہ ہوگی۔ سورۃ قاف 31۔ شاید اگلے جہان میں ٹائم اور اسپیس کے ڈائمینشن ہماری دنیا سے مختلف ہوں گے، اور جس طرح آج کل دنیا گلوبل ولیج ہے، اسی طرح آخرت میں دوریوں کے باوجود فاصلے سکڑ جائیں گے۔ اس کا صحیح تصور کرنا تو شاید ممکن نہ ہو، لیکن جادوئی فلموں جیسے کہ ہیری پوٹر وغیرہ کو دیکھنے سے ایسی باتوں کا تصور کیا جا سکتا ہے جس میں اداکار ایک پردے کے اس پار جاتے ہیں تو دوسری دنیا میں پہنچ جاتے ہیں۔ 5 روز محشر نامہ اعمال ہاتھ میں تھما دیا جائے گا، جس میں زندگی بھر کی گئی ذرہ برابر نیکی اور ذرہ برابر ہر برائی درج ہوگی۔ سورۃ الزلزل۔ دنیا میں لوگوں کی بائیوگرافی کی کتب جن میں ان لوگوں کی زندگی کے فقط خاص احوال درج ہوتے ہیں کئی 100 صفحات پر مشتمل ہوتی ہیں، جبکہ نامہ اعمال میں انسان کی زندگی کے لمحے لمحے کی داستان ہوگی۔ تو آپ اندازہ کیجئے کہ کتنی ضخیم کتاب ہوگی۔ کیا یہ کوئی کاغذ والی کتاب ہوگی؟ نہیں، بلکہ شاید یہ کوئی موبائل آئی پیڈ ٹائپ کی بہت ہی ایڈوانس ڈواسہ ہوگی جو کسی بھی انسان کی پوری زندگی کی ہولوگرافک پریزینٹیشن پر مشتمل ہوگی، اور وہ انسانی ذہن سے کنٹرول ہونے والی ہوگی، جس سے انسان اپنی زندگی کے کسی لمحے کے فعل کو اس میں موجود اور زندہ پائے گا اور اپنی سوچ کے ساتھ آسانی کے ساتھ اس کی ورق گردانی کر سکے گا۔ 6 جب جنت اور جہنم آباد ہو جائیں گی تب ان کے باسی ایک دوسرے سے مکالمہ بھی کریں گے۔ سورۃ اعراف آیت 44 سے 50۔ حدیث میں ہے کہ جنت کے 100 درجے ہیں اور ہر درجے کے درمیان اتنا ہی فاصلہ ہے جتنا آسمان اور زمین کے درمیان ہے۔ جامع ترمذی 2531 و دیگر، اور بہت سی جنتیں ہیں۔ صحیح بخاری 3982۔ اس سے لگتا ہے کہ جنت شاید سینکڑوں سیاروں پر مشتمل ہوگی اور ایک پوری کائنات ہوگی۔ قدرتی طور پہ جہنم ان سے کہیں دور واقع ہونی چاہیے، تو جنت و جہنم کے لوگ ایک دوسرے کو دیکھ کر کس طرح آمنے سامنے کی طرح باتیں کر سکتے ہیں؟
میرے خیال میں یہ رابطہ بھی کسی بہت بڑی اور طاقتور لیکن دو طرفہ اسکرین کے ذریعے ہوگا جو انتہائی ہائی ٹیک انٹرنیٹ سے منسلک ہوگی اور دونوں طرف کے لوگ بالکل آمنے سامنے کی طرح ایک دوسرے سے باتیں کر سکیں گے۔ 7 جنتیوں کو محلات اور سلطنتیں جاگیریں عطا ہوں گی۔ حدیث کا مفہوم ہے کہ جنتی اپنے خیمے یا محل کے سب حصوں کو دیکھ سکے گا جبکہ دیگر لوگ نہ دیکھ پائیں گے۔ شاید جنتی اپنی سلطنتوں کو ہائی ٹیک CCTV کی مدد سے مانیٹر کر سکیں گے، کیونکہ جنت زمین کی طرح محدود نہ ہوگی بلکہ اس کی وسعت آسمانوں اور زمین جتنی ہوگی، بلکہ وہ وقت ٹیکنالوجی کا شاہکار ہوگا اور اس وقت کی کائنات جنتیوں کی سیرگاہ ہوگی۔ اس لیے آج کل کے نوجوانوں سے میری گزارش ہے کہ انٹرنیٹ پر گیم کھیل کر اور دیگر فضول چیزوں پر اپنا وقت برباد کرنے کے بجائے جنت کی تیاری کریں جہاں کی انٹرنیٹ لامحدود اور کائنات کی وسعتوں کو چھوتی ہوگی۔ دوڑو اور ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کی کوشش کرو اپنے رب کی مغفرت اور اس جنت کی طرف جس کی وسعت آسمان و زمین جیسی ہے، جو مہیا کی گئی ہے ان لوگوں کے لیے جو اللہ اور اس کے رسولوں پر ایمان لائے ہوں۔ یہ اللہ کا فضل ہے، جسے چاہتا ہے عطا فرماتا ہے، اور اللہ بڑے فضل والا ہے۔